الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. پچھلے چند دنوں سے رمضان کے آخری اشرے میں کرنے کے کام بیان کیے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں رمضان کے آخری اشرے میں کرنے کا ایک اور کام، اور وہ یہ کہ انسان جو ہے وہ راتوں کو دعائیں مانگے. دعا کو اس رمضان کی یا اس آخری عشرے کی ایک اہم ترین چیز بنایا، اور ہر ہر رات میں اس دعا کے ساتھ اللہ کا قرب طلب کرے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک عادت رمضان مبارک میں حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ تین چیزوں میں آپ اضافہ فرماتے: ایک، آپ رات کے قیام میں اضافہ فرماتے، دوسرا آپ صدقہ کرنے میں اضافہ فرماتے، اور تیسرا یہ کہ آپ دعا کے اندر گریا اور زاری میں اضافہ فرماتے. تو اہم راتیں ہیں، اللہ کی رحمت کی راتیں ہیں، اللہ سے مانگنے کی راتیں ہیں، اور سب سے اہم بات یہ کہ ان راتوں میں عام بندہ بھی اٹھا ہوا ہوتا ہے سحری کے لیے، تو اس لیے ان راتوں کو اہم سمجھا جائے. کیا وعید ہے کہ ان راتوں میں مانگی ہوئی دعائیں قبول ہو جائے اور ہمارے دلوں کے حالات بدل جائے. حدیث پاک میں آتا ہے: علیکم بقیام اللیل، تم پر رات کا اٹھنا جو ہے وہ لازم ہے. فَإِنَّهُ دَابُّ الصَّالِحِينَ، کہ یہ نیکوں کا اللہ والوں کا طریقہ ہے. یہ گناہوں سے بچنے کا بھی ذریعہ ہے، گناہوں کی مغفرت کا بھی ذریعہ ہے، اور یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. چند راتیں رہ گئی ہیں، ان چند راتوں میں راتوں کی عبادت کو اور راتوں کو دعا مانگنے کو اپنے معمول میں زیادہ اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان راتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعا ان الحمدللہ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وشفاء من كل بلاء، وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه.